کتاب و شفا سے نسخے کا وقت ہو گیا، کاروبار میں وسعت کا وظیفہ ہے یہ۔ روزانہ نماز فجر کے بعد اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک یا رحمانوں کا 298 مرتبہ ورد کرنے سے کاروبار میں وسعت ہوتی ہے اور رزق میں برکت ہوتی ہے۔ شرط یہ ہے اول و آخر کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہے وہ ضرور پڑھیں۔